انواع ریویو گفتگو کا آغاز ہوا. премьер-министр. Уважаемый господин премьер-министр, идет перевод, все нормально? وزیر اعظم شہباز شریف کی روس کے صدر ولادیمیر پوٹن سے اہم ملاقات. گفتگو کے آغاز کے لیے وزیر اعظم کان میں ٹرانسلیٹنگ ڈیوائس لگانے کی کوشش کرتے رہے. پہلے ایک میں لگائی پھر دوسرے کان میں, لیکن ڈیوائس لگ کر نہ دی. سٹاف مدد کو آیا, آلہ لگا دیا جو فوری بعد گود میں آ گرا. سٹاف نے ایک بار پھر کوشش کی جو کامیاب رہی. یوں گفتگو کا آغاز ہوا. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемый господин премьер-министр, идет перевод, все нормально?